नाज़रीन, मैं अपनी टीम और स्टाफ के बिहाफ पे इस प्लेटफॉर्म पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, जो अमेरिका है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है, जो अप्रोक्सीमेटली नहीं बल्कि 50 स्टेट्स की एक कांग्रीगेशन है, एक फेडरेशन है। ये अमेरिका पूरी दुनिया को कई एतबार से रूल करता है और उसको बालादस्ती हासिल है। बालादस्ती किस सेंस में? सियासत के एतबार से, फौजी कुव्वत के एतबार से, साइंस और टेक्नोलॉजी में अमेरिका को पूरी दुनिया में एक बालादस्ती हासिल है और पूरी दुनिया को अपनी मर्जी से चलाने की कोशिश करता है और कई एतबार से उसमें सक्सेसफुल भी होता है। और अमेरिकन लोगों में, अब अमेरिका में जो लोग रहते हैं और इनकी जो कांग्रेस के लोग हैं, चाहे सेनेट के लोग हों, तो चाहे इनके हाउस ऑफ कॉमन हो या हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव हो, उनमें एक तकब्बर का पहलू आपको नज़र आता है। ये जब दूसरे लोगों को, दूसरे कंट्रीज़ को जब कम्युनिकेट भी करते हैं तो वो कोई डिसेंट लैंग्वेज इस्तेमाल नहीं करते। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर साइफ़र का एक इशू चला है, अगर उसकी डिटेल अगरचे अवेलेबल है, लेकिन फ्यूचर में अवेलेबल हो भी जाएगी, फर्दर इसके जो इन्फॉर्मेशन या डिटेल है वो आवाम को मिल जाएगी, तो वो भी कोई डिसेंट लैंग्वेज नहीं है। जो मैं बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि इन लोगों में, इन मुक़्तदर हलकों में एक तकब्बर का पहलू मौजूद है। दूसरा जो व्हाइट नेशन है, जो गोरे लोग हैं, उनमें अपनी स्किन के कलर के बिहाफ पे भी एक तकब्बर का पहलू हमें नज़र आता है, जिसको हम व्हाइट सुप्रीमेसी का नाम देते हैं। तीसरी बात यह है कि ये अपनी ताकत का ताकत बहरहाल अंधी होती है। अगर वो किसी फ़िक्र, किसी नज़रिए, किसी अकीदे के ताबे ना हो, तो फिर यही ताकत आपके लिए एक वबाल बन जाती है, एक अज़ाब की शक्ल बन जाती है। अगरचे ताकत एक नेमत है, अगर वो खैर के लिए इस्तेमाल हो, लेकिन यही ताकत अगर अंधी हो जाए, तो फिर हिरोशिमा और नागासाकी जैसे वाक़यात होते हैं, फिर अफ़गानिस्तान में कत्ल-ओ-गारत जैसे वाक़यात होते हैं, इसी तरह वियतनाम में हुआ। बल्कि बड़ा दिल दुखी होता है जब हम फ़लस्तीन का की सूरत-ए-हाल देखते हैं, जब जो हालात हमने इराक में देखे, जो हालात हम लीबिया में देखे, मतलब ये ताकत की अंधे इस्तेमाल की ऐसी नुमायाँ मिसालें हैं और अमरीकी, मैं समझता हूँ कि गुंडागर्दी की ऐसी मिसालें हैं, जिसमें अखलाक की, अकायद की, फ़िक्र की धज्जियाँ उड़ जाती हैं। बहरहाल हम इस मौज़ू पे बात नहीं करते, हम अमेरिका के तकब्बर के हवाले से और उनकी ताकत के हवाले से आज हम बात नहीं करना चाह रहे। हमारा जो प्लेटफ़ॉर्म है, ये भी बल्कि मखसूस है नेविगेशन के एतबार से, एक्सप्लोरर के एतबार से, दुनिया की सियाहत में, टूरिज़्म में इन्फॉर्मेशन आपके सामने हम पुट अप करते हैं, लेके आते हैं। तो हमने अमेरिका की दरियाफ़्त के हवाले से, इसकी पूरी बाकी दुनिया से जो इंटरेक्शन हुई, उसके एतबार से आज आप बात बात करनी है और वो भी हिस्ट्री की सतह पे पुरानी तारीख हमने बयान करनी है। हमने करंट इन्फॉर्मेशन आपके सामने पेश नहीं करनी। वो अगले, जब हम इस प्रोजेक्ट को प्रोसीड करेंगे, इसको इसमें फर्दर एडवांसमेंट करेंगे, तो कई सारी इन्फॉर्मेशन हम आपके सामने पेश कर देंगे, लेकिन आज हम जो आपके सामने बात करेंगे वो सिर्फ अमेरिका की डिस्कवरी के एतबार से बात करें। जब डिस्कवरी की बात करेंगे तो टेक्निकली ये भी मैं समझता हूँ कि शायद एक नामुनासिब लफ्ज़ है। डिस्कवरी तो होता है कि जब आप नई चीज़ आप दरियाफ्त करते हैं, लेकिन अमेरिका, मैं नहीं समझता कि दरियाफ्त हुआ। जहाँ पे तो सदियों से लोग आबाद थे, साइबेरिया से मूव होके, अलास्का से होते हुए, कनाडा से ट्रैवल करते हुए यहाँ पे आ चुके थे। वो ग्रीनलैंड से भी आ चुके थे, वो स्पेन से और ये अफ्रीका से भी लोग यहाँ पे आके आबाद हो चुके थे, लेकिन सिर्फ यूरोपियन पॉपुलेशन ने, यूरोपियन नेशंस ने उनके साथ इंटरेक्शन की। उसी इंटरेक्शन को उन्होंने अपनी बहुत बड़ी फतह का नाम दे दिया, अपनी एक न्यू डिस्कवरी का नाम दे दिया। और ये आज भी डिस्क्रिमिनेशन मौजूद है। जिस तरह जो मुस्लिम साइंटिस्ट हैं, उनकी जितनी भी अचीवमेंट है, पब्लिकेशन है, उनको अमूमन जो हिस्टोरियन हैं, जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं, वो कोट नहीं करते, उनका रेफरेंस अमूमन नहीं देते, उनकी बुक्स को भी वो कंसिडर नहीं करते, उसको बाईपास करते हुए सीधा ग्रीक एज में चले चले जाते हैं, रोमन एम्पायर में चले जाते हैं। उस दौर की जो बुक्स हैं उनको तो कवर करते हैं, लेकिन इस्लाम की जो
700 قبل میں سے 700 عیسوی سے لے کے آگے 1400 1500 بلکہ 1600 آفٹر کرائسٹ عیسوی تک، یہ جو تقریباً 800 سال یا 900 سال کا عرصہ ہے، جس میں سائنس اور ٹیکنالوجی نے گرو کیا، نئی نئی انوینشن ہمارے پاس آئی، انسانیت کو علم کا ایک وسیع خزانہ ملا، اس کو عموماً جو ماڈرن اور کرنٹ سائنس ہے وہ بائی پاس کر جاتی ہے، کیونکہ وہ مسلمانوں کو اسلام کو کریڈٹ نہیں دینا چاہتے۔ لیکن بہرحال ہم اس پہ بھی بات نہیں کرتے، آج ہم نے کیونکہ بات کرنی ہے کہ امریکہ کس طرح سے ڈسکور ہوا۔ امریکہ کی ڈسکوری سے پہلے یہاں پہ کئی سارے اور لوگ آ چکے تھے۔ وہ کون لوگ تھے؟ میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ وہ سائبیریا کے لوگ تھے، رشیا کے لوگ تھے، وہ اسکینڈینیوین کنٹری سے بھی لوگ یہاں پہ آ چکے تھے، وہ انگلینڈ سے بھی، فرانس سے بھی، اور اسپین سے تو کافی سارے لوگ یہاں پہ آ کے آباد ہو چکے تھے۔ پرٹیکولرلی جو ساؤتھ امریکہ ہے وہ تو پورا پورا اسپینش لوگوں سے آباد ہو چکا تھا، وسیع زمین تھی، کوئی اس کا مالک نہیں تھا، تو وہ آ کے رہنا شروع ہو گئے۔ پرانے دور میں یہی ہوتا تھا، نہ کوئی رجسٹریشن ہوتی تھی، نہ کوئی اسٹامپ بنتے تھے، سیدھا لوگ آ کے اپنا گھر بنا کے رہنا شروع ہو جاتے تھے۔ تو پہلا جو پرسن جو انگلش ہسٹری میں ہم نے کیونکہ ان بائسڈ انفارمیشن آپ کے سامنے پٹ اپ کرنی ہے، جو انفارمیشن ہمیں لٹریچر میں ملی، جب میں لٹریچر کی بات کرتا ہوں، جو میں آپ کے سامنے انفارمیشن پٹ اپ کر رہا ہوں، یہ میری انفارمیشن تو نہیں ہے، میں نے بھی کہیں نہ کہیں سے لی ہے، وہ چاہے پرائمری سورس ہو چاہے سیکنڈری سورس ہو، ہم نے ڈفرینٹ بکس کا، انسائکلوپیڈیا کا اور ڈیٹا بیس کا مطالعہ کیا، ایکسپلور کرنے کے بعد ان کو پروسیس کر کے آپ کے سامنے آج یہ انفارمیشن پیش کر دیں گے۔ بلکہ اس کا تھوڑا سا اگر آپ کو بتا دوں، ہم نے دو میجر انسائکلوپیڈیا کنسلٹ کیے، ایک انسائکلوپیڈیا آف برنیٹیکا اور دوسرا انسائکلوپیڈیا آف امیریکانا۔ اس کے ساتھ ہم نے ویکیپیڈیا، گوگل اسکالر، اسکوپس، ویب آف سائنس، یہ ہم نے ڈیٹا بیس بھی کنسلٹ کی آج کے ولاگ کو بنانے کے لیے۔ میری ٹیم نے اس میں کافی محنت کی اور مجھے کافی ہیلپ کی انفارمیشن کمپائل کرنے میں، اس کو پروسیس کرنے میں۔ جو پہلا شخص تھا جو ہسٹورین بتاتے ہیں، پرٹیکولرلی جو یورپین ریسرچرز ہمیں بتاتے ہیں اور ہمیں فورس کرتے ہیں کہ ہم اس پہ بلیو کریں، وہ لیف ایرکسن صاحب ہیں۔ لیف ایرکسن اسکینڈینیوین کنٹری سے موو ہوئے اور وہاں سے ناروے سے پرٹیکولرلی آئے۔ 55 ایئرس ان کی ایج تھی، مطلب 55 ایئرس میں یہ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ تو یہ گرین لینڈ میں آئے، لیکن گرین لینڈ میں ان لکیلی ایک طوفان کی زد میں آ گئے اور وہاں سے پھر بلوک کرتے ہوئے یہ نیو فن لینڈ میں آ گئے، جس کو آج ہم نیو فن لینڈ کہتے ہیں۔ اس آئی لینڈ میں وہ آ کے لینڈ کیے اور انہوں نے دیکھا یہاں پہ تو انگور ہیں اور بڑے بڑے درخت ہیں جن کو کنسٹرکشن پرپز کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ تو انگوروں کو دیکھتے ہوئے انہیں کیونکہ انگور کی شراب یاد آ گئی، تو انہوں نے وائن کا لفظ کو یوز کیا کہ وائن لینڈ مطلب شراب کی زمین۔ تو اس نسبت سے اس کا نام ہی نیو فن لینڈ بن گیا کہ ایسی نئی جگہ کہ جہاں پہ سفیشینٹ شراب بنائی جا سکتی ہے۔ تو فرسٹ پرسن جو یہاں پہ آئے اپروکسیمیٹلی 1000 ایئر آفٹر کرائسٹ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 1000 سال بعد یہ اس نیو فن لینڈ میں لینڈ کیے۔ وہ لیف ایرکسن تھے، نارویجین تھے، ایکسپلورر تھے، نیویگیٹر تھے، مطلب وہ سمندر میں کشتی رانی اور بازبانی کرتے تھے۔ پرٹیکولرلی پرانے دور میں تو لوگ دوسرے جزائر میں یا دوسرے علاقوں میں جب جاتے تھے تو وہاں پہ اگرچہ اور بھی چیزیں لے کے آتے تھے، ایڈیبل چیزیں، فروٹس وغیرہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ جانور بھی لے کے آتے تھے اور وہاں پہ لکڑی بھی لے کے آتے تھے۔ تو انہیں سفیشینٹلی وہاں پہ لکڑی نظر آئی جس کو اپنے کنسٹرکشن پرپز کے لیے یوز کرتے تھے۔ تو یوں ہی ان کا ایک پروفیشن تھا، وائکنگ کرتے تھے یا ایکسپلورنگ کرتے تھے، نیویگیشن کرتے تھے۔ لیف ایرکسن نیو فن لینڈ انہوں نے ڈسکور کیا 1000 ایئر آفٹر کرائسٹ۔ پھر اس کے بعد 1492 کا دور ہے جہاں پہ کرسٹوفر کولمبس اس امریکہ کے اندر لینڈ کرتے ہیں۔ یہ کریبین اوشن سے ہوتے ہوئے کیونکہ یہ اسپینش تھے اور یہ جو ان کی ایگزیکٹ ڈیٹ بتائی جاتی ہے اکتوبر 12،
1949 کو یہ کیریبین اوشن میں لینڈ کیے، اور ان کا جو لینڈنگ پوائنٹ تھا جہاں پہ یہ لینڈ کیے یہ بہاماس بتایا جاتا ہے۔ بہاماس آئی لینڈ، وہاں پہ ایک مکسچر کمپلیکس آف آئی لینڈس ہیں، جزائر ہیں جہاں پہ یہ لینڈ کیے، اور اس کے بعد گریجولی پاناما میں اور فلوریڈا میں، جارجیا، ان علاقوں کو انہوں نے ڈسکور کیا۔ اور ان کا جو اگرچہ کرسٹوفر کولمبس پہ کرٹکس بھی ہوئے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ کیونکہ یہ نئی ڈیزیز لے کے آگے تھے اس امریکہ کے اندر، جس سے ایک ہیوج پاپولیشن اس کی وکٹم ہوئی۔ دوسرا بتایا جاتا ہے کہ اس کرسٹوفر کولمبس کے بعد جو سلیوری ہے وہ اپنے عروج پہ چلی گئی۔ یورپین نیشن کے پاس کیونکہ طاقت تھی، طاقت فزیکل طاقت کی بات نہیں کر رہا، ان کے پاس عسکری طاقت کی تھی، ویپن تھے۔ آج بھی اگر امریکہ سے اس کی فوجی طاقت کو الگ کر دیا جائے تو اخلاقی اور اعتقاد کے اعتبار سے، فکر کے اعتبار سے ان کے پاس کوئی ایسا جواز نہیں ہے کہ وہ دنیا کو رول کر سکے۔ ایسی ہی صورتحال اس دور میں تھی، 1400 ایئر آفٹر کرائسٹ یا 1000 ایئر آفٹر کرائسٹ، آج سے 800 سال پہلے یا 1200 سال پہلے بھی صورتحال ایسی ہی تھی۔ یورپین نیشن کے پاس کیونکہ فوجی طاقت تھی، ان کے پاس اسلحہ تھا، ان کے پاس بارود تھا، تو اس کی بنیاد پہ وہ کبھی افریقہ کو فتح کر لیتے تھے، کبھی انڈیا میں چلے جاتے تھے، کبھی آسٹریلیا تک چلے گئے، چائنا کو انہوں نے فتح کیا، تو مختلف لوگوں کو وہ فتح کرتے تھے اور ان کو مغلوب کرتے تھے۔ ان کی کیونکہ کوئی فکر نہیں ہوتی تھی، تو اس لیے جہاں پہ بھی گئے اکثر جگہوں سے وہ لوٹ کے واپس آ گئے۔ تو یہ ماننا بڑا مشکل ہے کہ ایک قوم یا ایک مذہب یا ایک عقیدہ ایک جگہ پہ گیا ہو اور وہ واپس آ گیا ہو، لیکن اس کے پیرالل آپ دوسری اس کی شکل دیکھیں کہ کرسچینٹی جہاں پہ گئی اور اسلام جہاں پہ بھی گیا وہ پھر لوٹ کے واپس نہیں آیا، وہ ان لوگوں کی زندگی کا حصہ بن گیا۔ کرسچینٹی کو ہم دیکھتے ہیں، وہ چاہے اسکینڈینیوین کنٹریز ہوں، چاہے الاسکا ہو، چاہے رشیا ہو، چائنا ہو، افریقنس ہوں، یہ ان کنٹریز سے اگرچہ انگریز تو واپس آ گیا لیکن ان کا ریلیجن واپس نہیں آیا۔ اسی طرح یوں ہی صورتحال اسلام کی ہے، اسلام بھی جہاں پہ بھی گیا وہ پھر لوٹ کے واپس نہیں آیا، کیونکہ اسلام اخوت اور رواداری کا درس دیتا ہے، وہ لوگوں کے ساتھ رشتہ داری اور انہیں اپنانے کا درس دیتا ہے۔ تو اس لیے یہ اسلام جہاں پہ بھی گیا وہ لوٹ کے پھر واپس نہیں آیا۔ جو ویسٹرن نیشن ہیں ان کا، کیونکہ میں چیزوں کو انٹرمکس نہیں کرنا چاہ رہا، انہوں نے اپنی زندگیوں سے کرسچینٹی کو نکال دیا ہے۔ آپ دیکھیں گے جو چرچ اور سٹیٹس کو الگ الگ کر دیا، اگرچہ عیسیٰ علیہ السلام نے کیونکہ کوئی حکومت نہیں بنائی، ان کے پاس اقتدار نہیں تھا، تو ان کے پاس کوئی ایسا پروٹوکول، ایسا پروسیجر نہیں ہے کہ وہ کسی ریاست کو چلا سکے، لیکن اسلام میں بہرحال یہ چیزیں موجود ہیں، کیونکہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شادیاں بھی کی اور انہوں نے حکومت بھی کی، لیکن یہ دو چیزیں جو کرسچن کمیونٹی میں، کرسچینٹی میں کیونکہ موجود نہیں ہے، تو اس لیے ان کی تہذیب، ان کی فکر، ان کے مذہب میں یہ خلا موجود ہیں۔ ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ 1513 میں ایک اسپینش نیویگیٹر ہیں، ایکسپلورر ہیں، واسکا نیونس ڈی پالپوا، انہوں نے پاناما کا رخ کیا اور پاناما کو ڈسکور کیا۔ تو گویا جو یہ ایریا ہے جو نارتھ اور ساؤتھ امریکہ کو ملاتا ہے، پاناما کا جو ریجن ہے، ان کو واسکا نیونس ڈی پالپوا صاحب نے ڈسکور کیا۔ ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ 1584 میں سر والٹر ریلی نے، جو انگلینڈ سے موو ہوئے تھے، کوئین ایلزابتھ دوم کے ریپریزنٹیٹو تھے، انہوں نے کیرولینا کے علاقے کو ڈسکور کیا، ایکسپلور کیا، لیکن ان لکیلی یہ جب واپس لوٹ کے آئے تو ان پہ ٹریزن کا، بغاوت کا مقدمہ چلا اور ان کو قید کر دیا گیا۔ 1634 میں ہم دیکھتے ہیں کہ جین نکولٹ یہ بھی ایکسپلورر ہیں، ملاح ہیں، اور فرانس سے موو کرتے ہوئے یہ یہاں پہ آئے، انہوں نے لیک میشیگن کو ایکچولی ڈسکور کیا۔ تو لیک میشیگن یہ بارڈر ہے امریکہ اور کینیڈا کے درمیان، اس طرف نارتھ کی طرف ہمیں انٹیریو کا پروونس لگتا ہے اور ساؤتھ میں امریکن سٹیٹ ہے میشیگن،
मिशिगन के साथ इसके साथ विस्कॉन्सन और मिनेसोटा दो और स्टेट भी इसी लेक के साथ अटैच हैं। फिर हम देखते हैं कि 1664 में जो ब्रिटिश ट्रूप्स हैं वो न्यूयॉर्क पर लैंड करती हैं। तो ब्रिटिश जो अंग्रेजी फौज है वो न्यूयॉर्क में लैंड करते हुए अपनी वहाँ पे पोस्ट एस्टेब्लिश करते हैं, एक कंटोनमेंट एरिया एस्टेब्लिश कर लेते हैं। फिर हम देखते हैं कि 1673 में मार्कस एंड जूलियट विस्कॉन्सिन एरिया को डिस्कवर करते हैं। जो मार्कस हैं वो फ्रेंच एक्सप्लोरर हैं और इसके साथ साथ जूलियट हैं वो कैथोलिक मिशनरी हैं, और ये तबलीग के पर्पज से ईसाइयत के फ़रोग के लिए इन एरियाज में आते हैं। और नेटिव लोकल जो इंडिजिनस पॉपुलेशन है और जो उसके साथ साथ जो लोग पॉपुलेशन वहाँ से मूव हो चुकी है ऑलरेडी, उनकी प्रीचिंग के अतबार से डिफरेंट एरिया का विजिट करते हैं और ये इस विस्कॉन्सिन और मिनेसोटा के एरिया को डिस्कवर करते हैं। फिर हम देखते हैं कि 1680 में डैनियल डलूथ और लुइस हेनिपिन ये दोनों मिल के मिनेसोटा की स्टेट को डिस्कवर करते हैं। जो डैनियल डलूथ हैं वो एक्सप्लोरर हैं, फ्रांस से बिलोंग करते हैं और एक्सप्लोर करते हुए ये मिनेसोटा के एरिया तक वो पहुंच गए। इसके साथ साथ जो लुइस हेनिपिन है ये बल्गारियन कैथोलिक हैं, प्रीस्ट हैं और प्रीचिंग के पर्पज से यहाँ पे अमेरिका के अंदर लैंड हुए। तो गोया जो अमेरिका की डिस्कवरी हुई वो 1000 ईयर्स आफ्टर क्राइस्ट से लेके चलते चलते 1680 तक कंप्लीट हुई। मोस्ट ऑफ द नॉर्थ अमेरिकन रीजन डिस्कवर हो चुके थे। गोया आज हमने अमेरिका की डिस्कवरी के हवाले से बात करनी थी और ये 1600 ईयर आफ्टर आफ्टर क्राइस्ट से लेके 1680 तक पूरी एक तारीख है कि जहाँ पे अमेरिका डिस्कवर हुआ। उसकी मोस्ट ऑफ द स्टेट्स वो इंटरेक्ट कर चुकी थी यूरोपियन नेशन के साथ। इसके बाद ग्रेजुअली ऐसे पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेस उभरते हैं, यहाँ पे बनते हैं कि अमेरिकन अमेरिकन नेशंस, अमेरिकन कॉलोनीज हम बल्कि कह सकते हैं, क्योंकि ये फ्रांस की, इंग्लैंड की, स्पेन की कॉलोनीज थी। वो अपनी अपनी पॉपुलेशन को पुश करते थे कि वो अमेरिका के अंदर आके आबाद हो जाएं। तो उन कॉलोनी से ग्रेजुअली इन्होंने आइसोलेट होने का फैसला किया और फ्रीडम हासिल करने की कोशिश की। हम आने वाले अगले ब्लॉग में आपके सामने ये बताने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से फिर अमेरिका बना और उसने इंग्लैंड से आज़ादी हासिल की। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।